عیسیٰ تو کیا چیز ہے غم گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا آسیوں کی لاج نبی نبیوں کا سرتاج نبی کل بھی تھے اور آج نبی دو جہاں کے راج والے میرے نبی آ گئے ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے کیونکہ ان کا ٹائم اب پورا ہو گیا ہے ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے بڑھ کے درود سب کو ملا دی بنائیں گے لائیں گے ہم لائیں گے ہم حضور کا اسلام تخت پر لاتینیت کے سارے بتوں کو